رپورٹ آپ نے جانی. آگے بڑھیں گے. مانگا منڈی میں تحریک انصاف کے صوبائی امیدوار اویس احمد بھٹی نے لاسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن مراکا یونٹ کی تقریب میں شرکت کی. امیر تنظیم مشائخ عزائم پاکستان صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار پر ہونے والے انتہائی بزدلانہ قاتلانہ حملے کی مذمت اور اظہار افسوس کرنے کے بعد آپ نے مکمل ہمدردی کا اظہار کیا اور حکومت سے بھرپور مطالبہ کیا ہے کہ حملہ آور کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. حملہ آور کے سہولت کاروں پر بھی سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے.